میرے محترم بھائیوں دوستوں اور بزرگوں اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کرم ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں آج دوسری مرتبہ اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سننے کی توفیق عطا فرمائی اللہ تعالیٰ نے ہم پر بے شمار احسانات کیے بے شمار ہمیں اپنی نعمتیں دیں کہ اس کا جتنا شکر ادا کریں ہم کم ہیں اللہ تعالیٰ نے ہم تو کچھ نہیں تھے اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا اتنا خوبصورت حس حسن و جمال عطا فرمایا دیکھنے کے لئے آنکھیں عطا فرمائیں سننے کے لئے کان عطا فرمائیں بولنے کے لئے زبان عطا فرمائی اسی طرح پکڑنے کے لئے ہاتھ عطا فرمائیں چلنے کے لئے پاؤں عطا فرمائیں سوچنے کے لئے دماغ عطا فرمایا گویا کہ اللہ پاک نے اتنے احسانات ہم پر فرمائے کہ ہم اس کا شکر ادا نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فبی اعلیٰ اب تک تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاو گے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آج ایک اور مرتبہ اپنی باتیں سننے کی توفیق عطا فرمائی اللہ میرے عزیزو اس دنیا میں اللہ پاک نے مختصر وقت کے لیے بھیجا ہے کسی کو اللہ پاک نے بیس سال کی زندگی دی اس کا وقت ختم کسی کو اللہ پاک نے تیس سال کی زندگی دی اس کا وقت ختم کسی کو چالیس سال کی تھی پھر ختم پچاس سال کی تھی ختم ساٹھ سال کی تھی ختم ستر سال کی تھی اسی نوے یا سو سال اس سے زیادہ تو ہمارے دماغوں میں بھی نہیں اچھا اس بات کی بھی گارنٹی نہیں ہے کہ کسی کو پچاس سال کی زندگی مل جائے یہ تو ایک امید ہے ہو سکتا ہے ہمیں کل ملے نہ ملے ہو سکتا ہے ہم میں سے کل کسی کو ملے نہ ملے اس بات کا تو کسی کو بھی نہیں پتہ یہ تو ایک امید ہے امید یہ ہے کہ نورملی پچاس سال ساٹھ سال ستر سال کی زندگی ملتی ہے لیکن وہ حتمی نہیں ہے ضروری نہیں ہے ہو سکتا ہے بیس سال کے بعد سال ہی نہ آئے ہو سکتا ہے تیس سال کے بعد سال ہی نہ آئے ہو سکتا ہے چالیس سال کے بعد سال ہی نہ آئے تو اللہ پاک نے ہمیں مختصر وقت کے لیے دنیا میں بھیجا ہے اس مختصر وقت میں جس نے اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیا اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق جس نے یہ چھوٹی سی زندگی گزار لی پھر جو آنے والی زندگی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگی جو ہمیشہ کے لیے ہے وہاں پر وہ ہمیشہ کے لیے سکون میں رہے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ موت کے بعد کی زندگی کی مثال ایسی ہے کہ اگر دنیا سے لے کر آسمان تک اس خلا کو رائے کے دانوں سے بھر دیا جائے چھوٹے چھوٹے رائے کے دانوں سے بھر دیا جائے اور پانچ سو سال کے بعد ایک پرندہ آئے ایک رائے کا دانہ اٹھا کر چلا جائے پھر پانچ سو سال کے بعد آئے ایک رائے کا دانہ اٹھا کر چلا جائے پھر پانچ سو سال بعد پھر پانچ سو سال بعد پھر پانچ سو سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تو ممکن ہے کہ زمین سے لے کر آسمان تک جو رائے کے دانے ہیں وہ ایک دن ختم ہو جائیں گے لیکن موت کے بعد جو زندگی آنے والی ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوگی تو مرنے کے بعد جو زندگی ہے وہ کبھی ختم ہی نہیں ہوگی یہاں تو ہر چیز کا دی اینڈ ہے یہاں پر ابھی بچپنا آتا نہیں ہے صحیح طرح جوانی آ جاتی ہے جوانی میں ابھی مزے کیے نہیں ہوتے بڑھاپا آ جاتا ہے اور بڑھاپے کے بعد فوراں موت آ جاتی ہے یہاں تو انسان کی خواہشات ویسے بھی پوری نہیں ہو سکتی آج آپ بتائیں دنیا میں کوئی شخص ایسا ہے کہ جو چاہتا ہے کہ میں کبھی بیمار ہوں کو بھی, کوئی بھی نہیں چاہتا کہ مجھے بیماری آئے لیکن پھر بھی بیماری آ جاتی ہے کیا کوئی چاہتا ہے کہ میں بوڑا ہوں کوئی بھی نہیں چاہتا پھر بھی بوڑھا ہو جاتا کوئی چاہتا ہے مجھے موت آئے کوئی بھی نہیں چاہتا پھر بھی موت آ جاتی ہے کوئی چاہتا ہے کہ میرے گھر کے اندر کسی کا انتقال ہو کوئی بھی نہیں چاہتا پھر بھی انتقال ہو جاتے ہیں کبھی ماں کا انتقال ہو گیا کبھی والد کا انتقال ہو گیا کبھی بچوں کا انتقال ہو گیا کبھی بیوی کا انتقال ہو گیا کبھی بھائی کا انتقال ہو گیا تو پتہ چلا یہاں پر اللہ کا حکم چلتا ہے یہاں پر اللہ کا حکم چلتا ہے انسان نہیں چاہ سکتا انسان تو چاہتا کچھ ہے اور ہوتا کچھ ہے اللہ تعالیٰ اشارت فرماتے ہیں اے میرے بندے ایک ہے تیری چاہت اور ایک ہے میری چاہت اگر تو نے کیا وہ سب کچھ جو ہے میری چاہت تو میں تجھے دے دوں گا وہ سب کچھ جو ہے تیری چاہت اگر تو نے کی نافرمانی اس کی جو ہے میری چاہت تو میں تجھے تھکا دوں گا اس میں جو ہے تیری چاہت آخر میں ہوگا پھر بھی وہی جو ہے میری چاہت تو اللہ کی چاہت کو اپنی چاہت بنانا چھوٹی سی زندگی میں اللہ کی چاہت کے مطابق گزارنا یہ ہے ہماری زندگی کا اصل مقصد یہ ہے ہمارا دنیا میں آنے کا اصل مقصد تو زندگی کے بننے اور بگڑنے کا دار و مدار انسان کے جسم سے نکلنے والے اعمال پر ہے انسان کے جسم سے نکلنے والے اعمال اگر درست ہوں گے انسان کے جسم سے نکلنے والے اعمال اگر درست ہو گئے تو ان اعمال کی وجہ سے اس کے اعمال نامے میں نیکیاں لکھی جائیں گی اور یہی نیکیاں اس کو اللہ پاک کے حکم سے جنت میں لے جانے کا سبب بنے گی اور اگر انسان کے جسم سے نکلنے والے اعمال غلط ہوں گے گناہ والے ہوں گے تو یہی اعمال گناہوں کی صورت میں اس کو جہنم میں لے کر جائیں گے تو آج ہماری یہاں پر ریکارڈنگ ہو رہی ہے آج ہماری یہاں پر ریکارڈنگ ہو رہی ہے دو فرشتے تو ہر وقت بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ایک سیدھے ہاتھ پر بیٹھا ہوا ہے ایک الٹے ہاتھ پر بیٹھا ہوا ہے سیدھے ہاتھ والے کا کام کیا ہے کوئی بھی نیکی کا کام کیا کوئی بھی نیک کام کیا فوراں اس نے لکھ لیا الٹے ہاتھ والے کا کام کیا ہے کوئی بھی گناہ کا کام کیا فوراں اس نے لکھ لیا تو دو فرشتے تو ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتے ہیں چاہے ہم سو رہے ہوں یہ جاگ رہے ہیں چاہے ہم کسی کنویں کے اندر چلے جائیں کسی غار کے اندر چلے جائیں یہ پھر بھی موجود ہیں ہم آسمانوں کے اوپر بادلوں پہ چلے جائیں یہ پھر بھی موجود ہیں یہ ساتھ ہی نہیں چھوڑتے یہ کہیں ساتھی نہیں چھوڑتے ہم واش روم میں ہیں پھر بھی ساتھ آ گئے کوئی جگہ ایسی نہیں ہے کہ جہاں پر یہ دو فرشتے ہمارے ساتھ موجود نہ ہوں ہر وقت موجود ہوتے ہیں ہر کسی کے ساتھ موجود ہوتے ہیں گویا کہ ان دو فرشتوں کے ذریعے سے بھی ہمارے اعمال نامے ریکارڈ کیے جا رہے ہیں اور اللہ پاک ڈائریکٹ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں ہر شخص کو اللہ پاک ڈائریکٹ دیکھ رہے ہیں ہر شخص پر اللہ پاک نے فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں اور ریکارڈنگ ہو رہی ہے کل قیامت والے دن ریکارڈنگ دکھا دی جائے گی کل قیامت والے دن ریکارڈنگ دکھا دی جائے گی آج بھی دنیا کے اندر کہیں جاؤ کسی ایسی جگہ پر جاؤ وہاں لکھا ہوتا ہے خبردار کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے خبردار کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے کیا مطلب ہے یہاں کوئی غلط کام نہیں کر رہا یہاں کوئی غلط کام نہیں کرنا اگر کوئی غلط کام کرو گے خبردار کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے فوراں اٹھا کے بند کر دیں گے فوراں اٹھا کے سزا دیں گے تو خبردار اللہ پاک فرما رہے ہیں خبردار اللہ کی آنکھ تمہیں دیکھ رہی ہے خبردار اللہ کی آنکھ تمہیں دیکھ رہی ہے تم کیا سمجھتے ہو کہ کہیں تنہائی میں جا کر گناہ کر لیں تو کیا وہ آن نہیں دیکھتا قرآن کریم میں اللہ پاک ارشاد فرما رہے ہیں یا علم <سلام> الاعینی وما تخفصدور یا علام و خواہ ان عتلآ وما اللہ تمہاری آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے <سلام> وہ اللہ تمہاری آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے جو تم کرتے ہو چھپ کر اس جہان سے کوئی دیکھتا ہے تم کو آسمان سے خاکی پر مت کرو خاک اپنی زندگانی کو یہ جوانی کرو اس پر فکر جس نے دی جوانی کو یہ جوانی اللہ نے دی ہے تھوڑے سے وقت کے لیے دی ہے ایک دن ختم ہو جائے گی یہ جوانی اللہ نے دی ہے تھوڑے سے وقت کے لیے دی ہے ایک دن ختم ہو جائے گی تو جس نے جوانی دی ہے اس کے مطابق اپنی جوانی کو گزارنا یہی اللہ پاک چاہتے ہیں کیونکہ جوان آدمی ہر کام صحیح کر سکتا ہے ہر کام جلدی کر سکتا ہے ٹھیک ٹھاک کر سکتا ہے دنیا کا بھی کوئی کام ہو تو جوان آدمی کیا کرتا ہے دنیا کا بھی کوئی کام ہو تو جوان آدمی کیا کرتا ہے بوڑھا آدمی تو بیچارہ اپنے آپ کو سنبھال ہی نہیں پاتا اس کے تو ہاتھ پاؤں میں وہ طاقت نہیں رہتی جو, جو جوانی میں ہوتی ہے اس کی تو آنکھیں ویسی نہیں رہتی جو, جو جوانی میں ہوتی ہیں اس کے تو ہاتھ پاؤں ویسے نہیں رہتے جو, جو جوانی میں ہوتے ہیں تو بوڑھا آدمی تو دنیا کا بھی کسی کام کا نہیں رہتا تو پھر وہ عبادت کیسے کرے گا اسی وجہ سے اللہ پاک کو انسان کی جوانی کی عبادت بڑی پسند کیونکہ جوانی کے اندر خواہشات ابھرتی ہیں جوانی کے اندر دل کرتا ہے کہ فلا گناہ کروں جوانی کے اندر زیادہ دل کرتا ہے کہ فلا گناہ کروں اور وہ اس گناہ گنا سے اپنے آپ کو بچاتا ہے یہی تو اللہ پاک کو پسند ہے جب انسان اپنے آپ کو گناہ سے بچاتا ہے مادہ موجود ہے گناہ کرنے کی طاقت موجود ہے گناہ کرنے کا مادہ موجود ہے اس کے بعد وہ اپنے آپ کو گناہ سے بچاتا ہے یہی تو اللہ پاک کو پسند ہے اسی وجہ سے تو اللہ پاک نے انسان کو فرمایا کہ یہ انسان میرا نائب ہے یہ انسان میرا نائب ہے شیطان نے تو وہاں کہا تھا کہ یا اللہ میں آپ کی عبادت کرتا ہوں آپ ایک ایسے بندے کو بنا رہے ہیں ایسے انسان کو بنا رہے ہیں جو کہ مٹی سے ہے اور میں آگ سے بنا ہوں اور آگ تو مٹی سے بہتر ہوتی ہے اسی وجہ سے اس نے سجدہ نہیں کیا اس نے تکبر کیا اس نے وہاں پر تکبر کیا اللہ پاک نے جن کو نہیں کہا اللہ پاک نے جنوں کو انسانوں سے پہلے بنایا لیکن ان کو اشرف المخلوقات نہیں کہا جنوں کو اللہ پاک نے انسان سے پہلے بنایا یہ جو ابلیس ہے شیطان ہے یہ جن ہی تو ہے ابلیس کون ہے شیطان کون ہے جن ہے جن یہ اللہ کی عبادت کیا کرتا تھا دنیا کے اندر جب انسان نہیں بنے تھے تو یہ اللہ کی ایسی عبادت کیا کرتا تھا کہ فرشتے آسمان سے دیکھ کر سمجھتے تھے یہ کوئی فرشتہ ہے دنیا کے اندر جو عبادت کر رہا ہے فرشتوں نے اللہ تعالیٰ سے گزارش کی یا اللہ یہ جو دنیا کے اندر فرشتوں کی طرح عبادت کرتا ہے ہم چاہتے ہیں اس کو اپنے ساتھ اوپر لے آئیں اللہ پاک نے فرمایا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے بہرحال اللہ نے اجازت دے دی وہ فرشتے اس ابلیس کو جو جن تھا اس کو اپنے ساتھ فرشتوں کے ساتھ لے گئے پھر فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا اسی دوران اللہ پاک نے انسان کو بنایا اسی دوران اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا اور حضرت آدم علیہ السلام کو, علیہ السلام کو بنانے کے بعد تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ یہ میرا نائب ہے یہ میرا بندہ ہے یہ اشرف المخلوقات ہے چلو اس کو سجدہ کرو چلو اس کو سجدہ کرو تمام فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے تمام فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے ابلیس کون تھا وہ فرشتہ تو نہیں تھا وہ تو فرشتے اپنے ساتھ اس کو لے گئے تھے وہ تو جن تھا وہ تو جن تھا وہ تو ابلیس تھا اس نے سوچا اس نے اپنی عقل دوڑائی کہ یہ انسان جس کو اللہ پاک نے بنایا ہے یہ تو مٹی سے بنا ہے اور میں تو جن ہوں مجھے تو اللہ پاک نے آگ سے بنایا ہے اور آگ تو مٹی سے بہتر ہوتی ہے آگ تو اوپر آتی ہے مٹی تو پاؤں میں آتی ہے تو میں تو اس سے بہتر ہوں میں کیوں اس کو سجدہ کروں تو اللہ پاک نے فرمایا یہ ہمارا حکم ہے یہ ہمارا حکم ہے یہاں پر اپنے دماغ سے نہیں سوچنا سمجھ میں آئے تب بھی کرنا ہے نہیں سمجھ میں آئے تب بھی کرنا ہے تو اس نے تکبر کیا اس تکبر کی وجہ سے اللہ پاک نے اس کو ہمیشہ کے لیے مردود کر دیا تو پھر اس نے اللہ پاک سے کہا کہ یا اللہ میں نے دنیا کے اندر زمین کے اوپر اتنی تیری عبادت کی رات دن تیری عبادت کرتا تھا جب ہی تو فرشتے مجھے اپنے ساتھ لے کر آئے تھے اب مجھے اس عبادت کا صلح چاہیے مجھے اس عبادت کے کیا چاہیے سلا چاہیے اللہ پاک نے پوچھا کیا سلا چاہیے اس نے کہا کہ جس انسان کی وجہ سے جس آدم کی وجہ سے آج آپ نے مجھے مردود کر دیا ہمیشہ کے لیے مجھے جہنم میں ڈالنے کا فیصلہ فرما دیا میں اس کو نہیں چھوڑوں گا میں اس کو نہیں چھوڑوں گا اور اس کی اولاد کو بھی نہیں چھوڑوں گا میں آدم کو بھی نہیں چھوڑوں گا اس کی اولاد کو بھی نہیں چھوڑوں گا میں اپنے ساتھ اس کو جہنم میں لے کر جاؤں گا میں دنیا کے اندر مجھے تین طاقتیں دیں مجھے میری عبادت کے بدلے تین طاقتیں دیں اللہ پاک نے پوچھا کیا چاہیے اس نے کہا مجھے قیامت تک کی زندگی چاہیے ابلیس نے کیا کہا قیامت تک کی زندگی چاہیے اللہ پاک نے کہا دے دی اللہ پاک نے فرمایا دے دی قیامت تک کی زندگی دے دی اس نے کہا دوسرا مجھے یہ چاہیے کہ جیسے ہی کوئی بچہ پیدا ہو جیسے ہی کوئی انسان پیدا ہو اس کے ساتھ مجھے ایک شیطان بھی چاہیے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں